آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ہوں تو سہر کر ان دعاؤں میں ایسا سر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ پتا مجھ کو اس کی سزا ہے، تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکایا، بس زمانے کو اپنا بنایا، تیری رحمت ہی تو آسرا ہے، تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے، میرے سجدوں پہ ایسی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے، اور دعا کرتی ہوں کہ جو میرے اس چینل کے نئے سبسکرائبر ہیں وہ سب بھی ٹھیک ہوں گے۔ یہ ویڈیو آج میں نے شبہ نرجس کے لیے بنائی ہے۔ میری اس بہن نے پوچھا کہ حاضرات کیا ہیں۔ میں پہلے بھی حاضرات کی حقیقت میں تفصیل سے بتا چکی ہوں کہ حاضرات کیا ہیں، ان کی اہمیت کیا ہے اور وہ کس اہمیت کے حامل ہیں۔ یہ ویڈیو اس لیے بنا رہی ہوں کہ میری اس بہن کو سمجھ نہیں آئی تو انہوں نے مجھے کمنٹس میں پوچھا کہ حاضرات کیا ہیں۔ یہ ویڈیو میں نے اس لیے بنائی کہ وہ اس چینل کا میرا سب سے پہلا سبسکرائبر تھا، ان کی خواہش پر میں نے یہ ویڈیو بنائی۔ شبہ نرگس، حاضرات، اگر اب آپ کے نام پہ کوئی مجھے مسٹیک ہو تو اس کے لیے معافی، معذرت۔ مجھے ایسا لگتا ہے تو آپ کے نام اگر میں غلط لوں تو اس کے لیے معذرت۔ دیکھیں شیلا، حضرات جنات، پرییں، پریزاد، ان سب کی روحی ہیں۔ جیسے اللہ پاک نے موت برحق کہا ہے، اسی طرح ان کو بھی موت آتی ہے، یہ بھی ہماری طرح مر جاتے ہیں، لیکن یہ آزاد ہو جاتے ہیں اور آزاد قوتیں ہیں اور آزاد قوتوں کے مالک بھی ہیں۔ یہ پھر بھی اللہ تعالیٰ نے اس مخلوق کو انسان کے لیے مامور کیا، فرشتوں کو جیسے ملائکہ ہیں ان کو اسی طرح حضرات کو، لیکن حضرات کو ہم قابو نہیں کر سکتے، حضرات کو ہم پکڑ نہیں سکتے، قید نہیں کر سکتے۔ ہاں، ان کی دنیا دیکھ سکتے ہیں، ان سے کام لے سکتے ہیں، کسی کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں، کسی مشکل کے، کسی تکلیف کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ان سے ہم پیار کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ بھی ہمارے جیسے جنات بھائی ہیں، بہنیں ہیں، اسی طرح سے بھی ہمارے دوستوں کی طرح ہیں۔ اور جب دیکھیے گا آپ کے پر حاضرات یا آپ کسی کے پر حاضرات کرواتی ہیں تو انشاءاللہ اب دیکھیے گا کہ وہ انڈے پر، انگوٹھی پر، انگوٹھی کے نگینے پر اور ناخن پر، ہاتھ کی ہتھیلی پر، کسی 14 سال کے بچے پر یا 16 سال کی بچی پر حاضرات کا نزول ہوتا ہے۔ اب یہ بات جب آپ کریں گے تو انشاءاللہ اس سے پوچھ لیجیے۔ اس کے بعد میں حضرات کے آداب پر ویڈیو بنا رہی ہوں، آپ نے ان کے آداب پلے جا رہے ہیں، اور پھر حضرات کی تمام ویڈیو پوسٹ کرنا شروع کر دوں گی کہ کون کون سے علم کے حضرات حاضر ہوتے ہیں۔ ان سے یہ صرف حضرات حاضر کروانا یا حضرات پیش کروانا صرف میرا ان دکھی بہن بہنوں یا بھائیوں کے لیے ہے جو پریشان ہیں، جو جادو ٹونے یا کالے جادو اسے اس طرح کے گھر میں ان کے لیے پریشانی ہے تو وہ اپنا مسئلہ حل کر سکتے ہیں اللہ کے کلام سے۔ میری کلام کے ہیں تو اس لیے آپ ان کو حاضر کر سکتے ہیں۔
یہ اللہ کی خدائی قدوس کی طرف سے کائنات میں انسان کی حفاظت اور خدمت میں مامور ہوتے ہیں، جو حضرات ہوتے ہیں، جو پریے جنات مخلوقات کی روحیں ہوتی ہیں، مکہ نور کے ہوتے ہیں، حضرات نور کے ہوتے ہیں، کچھ جن آگ کے ہوتے ہیں اور کچھ جن نور کے ہوتے ہیں، کچھ پریے نور کی ہوتی ہیں، کچھ پریے جو دکھ مشکل سے قابو آتی ہیں تو وہ آگ کی ہوتی ہیں، اس میں پرہیز حضرات میں پرہیز کی نہ جلالی کی جمالی کی ضرورت ہوتی ہے، اور پھر جس چیز حضرات میں جلالی جمالی پرہیز کی ضرورت ہوگی یا سختی کی ضرورت ہوگی آپ کو ڈیٹیل سے بتایا جائے گا، ڈیٹیل سے ویڈیو کے بارے میں ویڈیو میں تفصیل بتا دی جائے گی۔ جس دن حضرات کیسے امبوج سے مدد لے سکتے ہیں، انتہائی عجیب و غریب اور حیرت انگیز کام لے سکتے ہیں، خفیہ اور پوشیدہ باتوں کے راز کو پتہ لگایا جا سکتا ہے، لیکن میں یہ نہیں کہتی کیونکہ یہ میرے اللہ کے، اللہ پاک مجھے معاف کرے اس چیز کے خلاف ہے، تو آپ یہ نہ کیجیے گا، بس کسی کی بیماری یا تکلیف کے بارے میں پوچھ لیجیے گا یا پڑھائی کے بارے میں جو آپ کو مناسب لگے، کیونکہ میرا کام ہے آپ کو سکھانا، آپ کا کام ہے ان سے اچھا کام لینا، بجائے ان سے کوئی غلط کام لینا جس میں شریعت بھی آ جائے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی بھی آ جائے، ایسا کوئی کام نہ لیں جس سے اللہ پاک ناراض ہوں، حضرت ناراض ہوں۔ یہ بات ہمیشہ میں اپنی ویڈیو میں کہتی ہوں کہ کوئی بھی حادثات سے جنات بڑی مطلب کی لوگوں سے غلط کام نہیں لیں، پلیز مہربانی ہوگی اگر آپ حادثات کر لیتے، کیونکہ حادثات میں زکوات کی پکڑ نہیں ہوتی، یہ تین چار دن کے بھی اور زکوات کو ادا کرنے سے حادثات حاضر ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے آپ کو حضرات کے بارے میں یہ ویڈیو میں نے تفصیل سے بتا دی ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ اپنے عمل کو جو بھی بتایا جائے گا آپ اس کے اوپر عمل کرتے ہو، ٹھیک ہے، موجبات عمل آپ کو بتائے جائیں گے، ذاتی تجربے بھی لائے گئے، عمل آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے، اور تلسمات حضرات کے بارے میں بتایا جائے گا، کیونکہ پہلی قسم جو حضرات کی ہے وہ نابالغ عمر کے بچے ہی کی ہے، نابالغ عمر کے بچے پر حضرات کی جاتی ہے اور روحانیت کا نظارہ کر سکتے ہیں، لڑکی 16 سال کی عمر میں جو بچی ہوتی ہے اس کے اوپر ہم حضرات کا نظارہ کر سکتے ہیں، ان کے ہتھیلی پر جو تعویذ دیا جائے گا وہ دلہن کے ہتھیلی پر صحیح لگا کر تو آپ دیکھ سکتے ہیں، حضرات کی دنیا بہت خوبصورت ہے، ایک چھوٹی سی دنیا نظر آتی ہے، اس میں لوگ چلتے پھرتے بھی نظر آتے ہیں، اگر آپ دیکھیں گے یا حضرات کریں گے شبہ نرگس ریاض کر آپ کے لیے ویڈیو دکھائیے، دوسرے میرے بہن بھائی بھی سن لیں جن کو حضرات کی سمجھ میں آتی ہیں، وہ تفصیل سن لیں۔ جو پہلی قسم کے امیات تھے انہوں نے آپ کو بتایا تھا کہ حضرات کن کن چیزوں پر ہوتی ہے، بچے پر بچے پر حضرات ہوتی ہے، پاک صاف آگے حضرات کے آداب کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، لازمن وہ ویڈیو دیکھی لیے، ہم نے میں اپنی ویڈیو میں دوبارہ یہ بات شو کر دوں کہ ہر جو بھی ویڈیو بنائی جا رہی ہے اس کے ساتھ نمبر پوائنٹ لگے ہوئے ہیں، آپ نمبر وائز ویڈیو دیکھا کریں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے، شبہ نوٹس اگر آپ نمبر سے ویڈیو دیکھتے تو ان شاء اللہ آپ کو سمجھ آ جاتی ہے۔ نمبر پہلی ویڈیو سے لے کر تمام نمبر دیے گئے ہیں اور ان شاء اللہ تمام نمبروں کے ساتھ ہی ویڈیو کو چلایا جائے گا، جو جو ویڈیو ہوگی اس کا نمبر ساتھ لگا دیا جائے گا تاکہ آپ لوگوں کو کسی قسم کی پریشانی یا مشکل نہ ہو۔ ایک اور بات کہ جب دوسری حضرات ہوتی ہے یا دوسرا حضرات کا بچہ ہوتا ہے، دوسرے حضرات کے بچے کے عمل بھی آپ کو بتائے جائیں گے، میرا خیال ہے 100 سے 200 عمل ہوں گے، تو ہر ایک کے عمل کی تفصیلیں بات کی جائے گی، تفصیلیں عمل بتائے جائیں گے، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ ہمارے چینل کو جلد سے جلد سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے تمام ویڈیو آپ سب کو مل جائے کریں۔ تو اس میں عمر کی کوئی قید نہیں ہوتی، اس میں ہر شخص جو عامل ہوتا ہے یا جو عاملہ ہوتی ہے وہ بھی اس میں حضرات روحانیت کا مشاہدہ کر کے اپنے مطلوبہ عمل کو ہر قسم کی معلومات حاصل کر سکتی ہے، جیسے کہ پریشانی کچھ تکلیفیں ختم کر سکتی ہے۔ دیکھیں میں یہ نہیں کہتی کہ آپ کچھ تکلیفیں پریشانیاں ختم نہ کریں، ختم کریں، کسی کے بھی کسی انسانیت کی ایک انسانیت کی جان بچانا پوری مخلوق پوری خلقت کی جان بچانے کے برابر ہوتا ہے،
اگر ہم ایک انسان کی جان بچاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا سوا پوری خلقت کی جان بچانے کے برابر دیتا ہے، اور اگر ہم کسی کو مارتے ہیں یا کسی کو نقصان پہنچاتے ہیں تو سمجھے ہم نے پوری خلقت کو نقصان پہنچایا، تکلیف دی اپنے رب کو۔ اسی کے ساتھ اگر آپ کو سمجھ آتی ہے شفا نرگس آپ ہی کے لیے ویڈیو بنائی ہے، مجھے بہت اچھے لگتے ہیں آپ کے کمنٹس، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میرے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں، جتنے بھی مجھ سے بات کرتے ہیں، ان کے کمنٹس جلد سے جلد ان کا جواب دیا جائے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، پریشان نہ ہوئیے گا، جس طرح ویڈیو بنتی جائے گی ویسے ویسے آپ تک پہنچتی جائے گی، اور آپ اس بات کو چھوڑ دیں کہ میں آپ لوگوں کا ساتھ نہیں دوں گی، انشاءاللہ میرا مدرسہ، میرے مدرسے کے لوگ میں ضرور ساتھ دوں گی، اسی کے ساتھ میری ٹیچر عائشہ کو اجازت دیں، اور مدرسے کے لیے، میرے مدرسے کے لیے دعا کریں، اللہ پاک اس کو اور بلندی والا کر دیں، اور جتنے میرا مدرسے کے بچے پڑھنے والے ہیں اللہ پاک ان کو صحت دے، ان کے پیپرز ہو رہے ہیں اللہ پاک ان کو کامیاب کرے، میرے مدرسے سے حافظ عامل عالم بن کے بچے نکلے، اور انشاءاللہ اللہ نے میری ویڈیو آپ تک پہنچ جائے گی۔ دعا میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور شبہ نویز اگر آپ کا ٹویٹر وغیرہ کا ہی پر بھی اکاؤنٹ ہے یا فیس بک وغیرہ کا ہے تو میں تو نہیں استعمال کر سکتی، پھر اگر آپ کا بنا ہوا ہے یا آپ کو آتا ہے تو آپ ضرور وہاں پر میری یہ ویڈیو پوسٹ کر دیں، تاکہ ٹھیک ہے تو جلدی حاضر آپ کا نظارہ کر سکیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔